من بس پیلو آیا ہی تو اجے نا میں حاضر خلاص ہاں تے پر بچے دعا کہہ رکھو بھائی ساڈا ٹبر تیرے نال مول بکٹ ہو پرانا وشی بعد ٹبر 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 تے ساڈا کاٹ ہی نا مرتا پکڑا ہے یہ مرا تم چلا اس کام کی کیوں بیڑا اچھا ٹبر ٹبر ہی تے بس اچھا مارا یہ رن مارے کر ایک شاہ ہر بندہ دیندا بول کیوں جائے یا تا پہ مرا تین دین دے پہ آدے جڑی ٹنگ کھلاریا جیڑا تو نکل سی مت لگتی میں یاد رکھ جی میں دکے کھیتے بینر ہی ہو لیا جیڑا گھر ہی نہیں دکھا چلو ہٹ لو اپنی پیچھے میں دسیا میری عمر آئی لتان دیا باقی ہاتھ جوڑی بیٹھا میں تو مینو جی پڑھیا لکھیا اسلام آباد بچوں کی لوڑ ہی کا نہیں کوئی کام انہیں مینو اپنے گھر اٹھا سکتے بندہ بنیا جب تم کا ملنا بچے گھر پول بنوا دی تین سارا ٹبر لڑے تو ٹپ دیا لاڈ نہ ہٹایا کرو تم نے پر میں بنیا موڑی تھوڑا قیمت لگی تھی یاد آؤ تو بھاج قدم بلکہ اندر حال ہی تو سمجھ لے پہلی باری دین دے پیو تہاڈی اکھی چ پانی چلو بن گیا حکم کرو جیڑے گدر لگا پیچھو ٹرا لما پیا کھمبیا
ਢੇਰ ਲੱਗੇ ਪੈਣ ਦਮੀ سارا اندر علی رانی جی میں کرا باہر علی میں کرا سارا جی میں ساری تیاری ہے سب کام ہے موڑ سے باہر وہ کھلو میرے دو بلا جانے دے کیوں رہے اندر وہ تو وہی کراٹ چھوڑ کے آ ونا ملن والے بسین دے نکلن والے وہ اسا اسا گیٹ تے بیٹھا کوئی نہیں پتہ رپڑ دا پوٹ دا بھانا تمہارا بوٹی رہے چلو تن تے بڑا آ بھائی جو مسلمان تے بڑا بڑا رپڑ دے بوٹ ڈکے لا لے جان کے دے چلا رات دی تک رات بجا جوڑی دے لگ کوئی نہ ہے کہ ٹرانسفارم والا آیا تیری لگی گئی ہے تیرے پیو دے گھر وی لگی گئی تیری میں چیک لے تو موڑ گال درخواست دیتی نے سارے گھر جو بھٹے کنڈی لائی بیٹھے جی سنی سلوار شاپر تھوکاں بھری بیٹھے ایک دو دن کھلو مجھے جو تاریخ آمان جائے تو گار لہوی لہوی بارو تاریخ رکھ دی تھا میں سے بات کھائی لائی سیر کھاوان بڑے ہوئے باپ دے دے کوئی مقصد ہے میں تیرے بات کرے کھلا میں تیرے منہ ہے دے انہوں نے ہون کھا نا تو منہ ہے دے انہوں نے آپ لوگ سب ہے میرا پناہ کروں گا پیتا ہی ہوں کھا کیا ہوتا ہوتا خیر میں رمضان نے آج تک آدھا نا ہی نہیں ہو تو سچے سوچتے میں نہ لائسا ٹھیک چلتا پیا اور گھر اوپر تو فریج فریج سارا کران سکھی ہوئی تھی پتاکے چھوڑے پتاکے کے دوست میں نے اللہ کہتے تو ننگی جائے میں فون چکار پر میرے گھارا گھارا لیتا ننگی ہوئی کھڑی اے جو خان صاحب
مكرانت شكلها لتبدي تقول لي مرنا بدر